ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کے ساتھ ہمارا فیس بک جو پیج ہے وہ بھی سبسکرائب کر لیں، یعنی اس کو بھی فالو کریں، وہاں پر بھی اچھی اچھی باتیں، نقش اور وظائف پیش کیے جاتے ہیں. اگر آپ نے فیس بک کو پیج کو لائک نہیں کیا تو وہ کر لیں تاکہ وہاں پر آپ آسانی سے آ سکیں. آج میں آپ کو جو وظیفہ بتانے لگی ہوں بہت پیارا بہت لاجواب وظیفہ ہے. ہر حال میں جو ہے 11 دن کے اندر اندر اگر آپ سے کوئی آپ کا پیارا روٹ گیا ہے، ناراض ہے، آپ اس کو مسخر کرنا چاہتے ہیں یا پھر آپ اس کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ سے کبھی ناراض نہ ہو، کبھی آپ سے دور نہ جائے، کبھی آپ سے جدا نہ ہو، تو اس کے لیے یہ وظیفہ لازمی ہے. کیونکہ اللہ پاک کو سب سے پیارا جو عمل ہے نا وہ محبتوں کا ملاپ کا لگتا ہے، اور سب سے برا جو عمل ہے وہ جدائی کا، طلاق کا، یا پھر ایک دوسرے کے دل کو توڑنے کا لگتا ہے. تو بس اسی نیت سے یہ وظیفے پیش کیے جا رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے آپ کے پیارے آپ سے مل جائیں، آپ کے ناراض حال جو عزیز و قارب ہیں وہ آپ سے مل جائیں، تو یہ عمل ضرور کریں. جو طریقہ جیسے ہم آپ کو بتائیں گے اگر آپ ویسے کرتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کامیاب بھی ہو جاؤ گے اور ہر حال میں آپ کو کامیابی ملے گی. اگر آپ کسی کو مطلب کہ اگر یہ ایسا وظیفہ ہے کہ آپ اگر مطلب کہ دنیا کے کسی بھی شخص کو اپنے پاس بلانا چاہتے ہو یا اس کو مسخر کرنا چاہتے ہو تو یہ وظیفہ بہت بہتر ہے، بہت اعلیٰ ہے، بہت پیارا ہے. اب آپ نے جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا توا کا وظیفہ، تا کا وظیفہ، سیم اسی طرح یہ عمل ہے، جیسے وہ عمل تھا اسی طرح یہ بھی عمل آپ کو میں طریقہ بتاتی ہوں. اب جو توا ہے نا، ٹھیک ہے، آپ نے جو ہے ایک مرکب خانے کے اندر 50 مرتبہ ٹھیک ہے توا لکھ لینا ہے، توا لکھ لینا ہے. اگر آپ بڑا کرنا چاہتے ہیں، زیادہ آگ لگانا چاہتے ہیں تو توا کو جو ہے 92 مرتبہ لکھیں. اگر اس سے بھی زیادہ آگ لگانا چاہتے ہیں تو پھر آپ 786 مرتبہ لکھیں، ٹھیک ہے، بسم اللہ کے نام کا لکھیں. تو آپ نے لکھ لینا ہے، ٹھیک ہے. اگر تو آپ اپنے کوئی آپ کا جو پیارا ہے وہ آپ کے پاس ہے یا آتا جاتا ہے یا آپ سے ناراض ہے، تو اگر یہ نقش بنا کے اس کو 1 سیکنڈ پانی میں رکھ کے باہر نکال لیا جائے، یا جتنی آپ نے اس کو محبت پیدا کرنی ہے یا پھر آپ اس کو مطلب کہ چاہتے ہو کہ یہ بہت زیادہ کام کرے اور وہ اس کے اندر آگ لگا رہے کہ وہ مجھے بھول نہ پائے، مجھے چھوڑ نہ پائے، اس کو میری ایک ایک بات یاد آئے، تو پھر آپ نے اس کے لیے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس کو پانی میں تھوڑی دیر اور رکھنا ہے، جتنا آپ بڑھانا چاہتے اتنا، لیکن زیادہ نہیں کریں تو زیادہ جو پیار ہوتا ہے یا رہتا ہے یہ اچھا اتنا بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے، پانی کے اندر اس کو رکھنا ہے بس. اب پانی میں جب تک وہ پانی میں رہے گا آپ کا جو پیارا ہے وہ برقرار اور ایسے پاگل ہو جائے گا، جیسے کہ وہ کہے گا کہ بس میں نے آپ ہی سے ملنا ہے، ٹھیک ہے. جب تک وہ آپ سے مل نہیں لے گا تب تک وہ آپ کو اس کو سکون نہیں آئے گا اور آپ کی جان نہیں چھوڑے گا. جب اور اتنی محبت پیدا ہو جائے گی، اتنی محبت پیدا ہو جائے گی کہ آپ کی سوچ ہے. ایک دفعہ یہ وظیفہ ضرور کیجیے گا. تو اس کو کہتے ہیں تو کا وظیفہ، تا یعنی محبت کو بلند کرنے والا وظیفہ، تا ٹھنڈا لفظ ہوتا ہے، اور اس کا جب نقش تیار ہوتا ہے تو یہ جلالی ہو جاتا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ نقش ہم آپ کو تیار کر کے دیں تو آپ ضرور ہمیں بتائیں، کمنٹس باکس میں آ کے نقش کا تھوڑا سا ہدیہ ہے وہ آپ کو دینا ہوگا. عمل کی اجازت کے لیے بھی آپ ہم سے اجازت لیے کہ عمل یا کوئی وظیفہ کریں تو زیادہ بہتر ہے، تاکہ ہم آپ کے لیے دعا اور آپ کو سپورٹ کر سکیں. اور یہ صرف ایک ہی دفعہ مطلب کہ تیار کیا جاتا ہے. اگر زیادہ مطلب کہ محبت بڑھتی ہے تو پھر اس کو باہر نکال لیں، ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ کریں، ایک ہی دفعہ میں آپ کو فرق پڑ جائے گا انشاءاللہ تعالی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. وظیفہ پسند آئے تو ہمارے پیج جو ہے فیس بک جو پیج ہے اس کو لائک کریں تاکہ آپ کو وہاں اچھے اچھے نقش اور دعائیں پڑھنے کو ملیں، احادیث اور عملیات وہاں پر بھی پوسٹ ہوتے ہیں. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.